बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सिलसिला। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपना काम बहुत अच्छे तरीके से भी कर रहे होंगे। पहला हमारा चैप्टर ख़त्म हुआ है सुलह हुदैबिया का, जिसके हवाले से हम लोगों ने बात की थी, क्वेश्चन आंसर्स किए हैं और आपकी लर्निंग अंडरस्टैंडिंग्स भी हुई हैं, जिसके अंदर हुदैबिया के मकाम पर सुलह के बारे में बात बताई गई थी। उन कामों को और उन सवालात को, उन कॉन्सेप्ट्स को आपने क्लियर रखना है और उनको अच्छे तरीके से समझ के काम भी करना है। आज आप लोगों का चैप्टर है फरमा रवाओं को दावत इस्लाम, यानी उन लोगों को, बड़े बड़े लोगों को हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दिया गया दावत इस्लाम, यानी इस्लाम की तरफ आने का पैगाम। सुलह हुदैबिया के बाद जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार मक्का की तरफ से चैन नसीब हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ हुक्मरानों और फरमा रवाओं को ख़तूत के ज़रिए दीन इस्लाम की दावत दी। इन खतूत में से चंद एक कुछ जो हैं वो हमारे पास हैं। कैसर रोम के नाम ख़त दिया गया है। ख़त का पैटर्न उन्होंने पहले बता दिया है कि इसी पैटर्न से सब लोगों को उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत इस्लाम का ख़त दिया था। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के बंदे और इसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से हिरक़ल अज़ीज़ रोम की तरफ उस शख्स पर सलाम जो हिदायत की पैरवी करे। तुम इस्लाम लाओ, सालिम रहोगे, यानी बहुत खुशहाल खुशबाश रहोगे, आखिरत में भी और दुनिया में भी। इस्लाम लाओ, अल्लाह ताला तुम्हें तुम्हारा अजर 2 बार देगा। 2 बार देने का मतलब ये है कि कोई काफिर अगर मुसलमान होता था तो अल्लाह ताला उसको उसके सारे गुनाह पिछले जितने भी किए उसने बग़ैर किसी हिसाब किताब के उसके माफ़ कर दिए गए, और जो उसने जब ईमान कबूल किया और उसके बाद उसकी वफ़ात हो गई तो वो सीधा जन्नत में जाने वाला होता। और अगर तुमने रूगर्दानी की यानी मुँह फेरा तो तुम पर अरीसियों रियाया का भी गुनाह होगा कि अगर तुमने रूगर्दानी की, तुमने अगर इस्लाम से मुँह फेरा ईमान लाने के बाद, तो उसका एक तो डबल अज़ाब है, और उसके अलावा अल्लाह ताला ने क्या कर फरमा दिया हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से कि जो रियाया होगी, जो अवाम होगी ना, उनके भी सारे गुनाह जो हैं वो उस इंसान के ज़िम्मे डाल दिए जाएंगे। ए अहले किताब, एक ऐसी बात की तरफ आओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है कि अल्लाह ताला के सिवा किसी और को रब ना बनाएं, उसके साथ किसी चीज़ को शरीक ना करें, और अल्लाह ताला के सिवा हम अपने में से किसी को रब मानें, और ना अल्लाह ताला के सिवा हम अपने में से किसी को रब मानें। ठीक है, सिर्फ अल्लाह ताला को माना जाए और किसी ना इंसान को, ना जानवर को, ना किसी ऐसी चीज़ को, अनोखी चीज़ को देखकर जैसे लोग जो मुशरिकीन हैं वो मान लेते हैं। बस अगर लोग रुख फेरें तो कह दो कि तुम गवाह रहो, हम मुसलमान हैं। ये ख़त हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसर रोम को दिया और इसके अलावा बाकी लोगों को भी दिया, जिनके बारे में हम अभी आगे पढ़ते जाएंगे। ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहद नबूवत में 2 बड़ी ताकतें थीं। ठीक है, एक कैसर रोम जिसकी सल्तनत शाम तक फैली हुई थी, दूसरा किस्रा ईरान। कैसर ने इन्हीं दिनों में ईरानियों के ख़िलाफ़ कामयाब जंग लड़ी थी। वो इस फतह की खुशी में जश्न मनाने बैतुल मुक़द्दस आया हुआ था। इसको मुबारकबाद देने वालों में सरदार मक्का अबू सुफियान भी था, जो कि तजारत की गर्ज से मुल्क शाम में था। जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कासिद हज़रत दहिया कल्बी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम लेकर हिरक़ल कैसर रोम के दरबार में पहुँचे, तो हिरक़ल ने सूरत हाल मालूम करने के लिए अबू सुफियान को बुलवा लिया। उसने उनसे बहुत सारे सवालात किए, जिनके जवाबात उसने दुरुस्त दिए, और उसने मान लिया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी हैं। लेकिन क्या था कि वो अपनी जो है रियाया के डर से, अपनी जो बादशाह थे उसको ख़त्म हो जाने के डर से उसने इस्लाम कबूल करने का सोचा भी, लेकिन सोचने के साथ क्या हुआ कि उसने किसी को इकरार ना किया, ना उसने बताया कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया, क्योंकि उसको डर था कि उसकी जो बादशाह है वो वहाँ से ख़त्म हो जाएगी। लोगों ने उसको जो है बहुत सारा जुल्म सितम करना है और उसको वो नहीं मानना था अपना बादशाह इस वजह से। किस्रा ईरान के नाम ख़त। उस वक्त ईरान पर खुसरो परवेज़ की हुक्मरानी थी। वो एक मगरूर शहंशाह था। ठीक है, किस्रा ईरान का जो बादशाह था वो खुसरो परवेज़ बहुत ज़्यादा जालिम और इस तरह का था। उसके बाद हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एलची यानी हज़रत अब्दुल्ला बिन हुज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गए थे। ठीक है, और जो कैसर रोम का बादशाह था उसके पास कौन गए थे? हज़रत दहिया कल्बी गए थे, और
ایران کے بادشاہ کے نام یعنی خسرو پرویز کے نام کے پاس جو گئے تھے وہ حضرت عبداللہ بن حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے تھے. مغرور بادشاہ تھا. اس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام پہلے دیکھ کر نہ اپنے نام سے اس نے وہ خط پھاڑ دیا, اور جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ گستاخی کا پتہ چلا تو انہوں نے کہا کہ اس کی جو سلطنت ہے, اس کی جو حکومت ہے وہ اسی طریقے سے ریزہ ریزہ ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی جتنے اس نے ٹکڑے کیے. اسی کا انجام ہوا کہ اس کے بیٹے شیرویہ نے اس کو تھوڑے دن بعد قتل کر دیا اور اس کے تخت پر قبضہ کر لیا. اب آ جاتا ہے نجاشی کے نام کا. یہ اب کا پڑوسی ملک ہے, اس پہ اسہمہ کی حکومت تھی. ٹھیک ہے, کسریٰ ایران پہ خسرو پرویز کی تھی, روم پر کس کی تھی, ہرقل عزیز کی, اور نجاشی یعنی عرب کا پڑوسی ملک تھا, اس پر اسہمہ کی حکومت تھی. اسے نجاشی کہتے تھے. یہ بھی بہت جو تھا بہت دیندار اور بہت نیک انسان تھا, جس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خط پڑھنے کے بعد ان کو بہت بابرکت طریقے سے چوما بھی, اور ان کے جو مہمان تھے, جو ان کے چچا زاد بھائی حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبش میں اپنا رکے ہوئے تھے, ان لوگوں کو اس نے بلایا اور ان کا بہت اچھے طریقے سے مہمان نوازی کی. نجاشی کا انتقال سن 8 ہجری میں ہوا, اور اس کی نماز جنازہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ادا کروائی تھی. اب آ جاتے ہیں جی والی مصر کے نام خط. اس میں ادھر یہاں پر کس نے خط بھیجا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی حضرت حاتب ابی بلتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ مصر کے والی مقوقس کو دعوت نامہ بھیجا. مقوقس یہاں پر بادشاہ تھا, مصر کیسر روم کے تخت کے تحت تھا, اور مقوقس ہرقل روم کی طرف سے ایک ملک کا گورنر مقرر تھا. اس ملک کا سرکاری مذہب عیسائیت تھا. مقوقس نے حضرت حاتب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعظیم کی اور عزت و احترام کے ساتھ انہیں مہمان رکھا. ٹھیک ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں قیمتی تحائف, کنیزہ اور خچر بھیجے. ایک سفید خچر کا نام دلدل تھا, وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی سواری میں استعمال ہوا. کنیز کا نام ماریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا, جو بعد میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت یعنی ان کے نکاح میں شامل ہوئی. اور ان سے جو بیٹے تھے وہ تھے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو شیخ خوارگی یعنی چھوٹے عمر میں ہی پیدا ہونے کے تھوڑے سے بعد وہ وفات پا گئے. سفارت کے نتائج یعنی جو خطوط بھیجے گئے تھے ان کے نتائج کیا تھے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سب لوگوں کو, حکمرانوں کو, امیروں کو خطوط بھیجے تھے. مشرکین کے علاوہ یہودی اور نصارہ یعنی انصار کو بھی بھیجا تھا. نجاشی, مقوقس اور شاہ بحرین منظر بن ساوا کے نام لکھے ہوئے خطوط آج بھی محفوظ ہیں. ان خطوط کے ذریعے کئی حکمران مسلمان ہوئے, ان کے رعایا نے اسلام قبول کیا, اور پر اس کے ارد گرد کے چھوٹے بڑے ممالک دین اسلام سے آگاہ ہوئے. کیونکہ ظاہر سی بات ہے, جب کوئی لیڈر ہمارا اس پہ کام کرتا ہے, ہمارا جو لیڈر جس جگہ پر کام کرتا ہے, یا ہمارے لیڈر کا جو دین ہوتا ہے ہم لوگ اس کو فوکس کرتے ہیں, یا ہمارے جو لیڈر کا فوکس ہوتا ہے ہم اس کے فوکس پہ فوکس کرتے ہیں. تو اسی طریقے سے جب جو حکمران مسلمان ہوئے ان کی رعایا بھی مسلمان ہوئی, اور جو حکمران مسلمان نہیں ہوئے ان کی رعایا میں بھی میجورٹی انہی کے طرح کے مشرکین لوگ تھے. تو یہ تمام خطوط کے بارے میں دیکھ کر کہ لوگوں کے پاس جا کر لوگوں کو خطوط دے کر ان کو پیار محبت کا پیغام دے کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کی طرف لوگوں کو اجاگر کیا, ان کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارا واحد خالق و مالک ہے, اسی پر ایمان لانا ہے, اسی کا جو دین ہے ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ضامن بنے گا. تو اس کے علاوہ جو ہے آپ لوگوں نے اس چیپٹر کو پڑھ لیجئے گا. فرما رواؤں کو دعوت اسلام, اس کے اندر آپ کو شارٹ آنسرز بھی آ سکتے ہیں, کوسچن پوچھے بھی جا سکتے ہیں. جیسے چھوٹے چھوٹے آنسرز آپ لوگوں کے پاس ہوں گے کہ روم کے بادشاہ کا نام کیا تھا, اور اس کے پاس حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قاصد کون سے آئے تھے. ٹھیک ہے, اسی طرح سے کسریٰ ایران کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے, والی مصر کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے, کون مسلمان ہوا کون نہیں ہوا. اس طرح کے جو چھوٹے چھوٹے کوسچنز ہیں جو مین ٹاپکس اس کے اندر سے بن سکتے ہیں, وہ آپ لوگوں نے اچھے طریقے سے پڑھنے ہیں. ٹھیک ہے نا, کیونکہ اس سے آپ کے نالج میں بھی اضافہ ہوگا, اور آپ لوگوں کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ ہمارے لیے کہ کون کون سی چیزیں ہیں جن کا جاننا بھی ہمارے لیے ضروری ہے, اور ہمیں یہ بھی معلوم ہو کہ کون کون مسلمان ہوا, کس طریقے سے مسلمان ہوا, لوگوں نے کس طرح مشکلات پریشانیاں اٹھائیں. تو یہ ساری چیزیں آپ لوگوں نے اپنی بک سے اچھی طرح لرننگ کر لینی ہے. پیج نمبر آپ لوگوں کا ہے یہ 36 آئی تھنک.
تو آپ لوگوں نے یہ کام یاد کر لیں، یاد نہیں بس آپ نے اس کو تھورلی ریڈ کرنا ہے، اس کا کانسیپٹ کلیئر کرنا ہے، امپورٹنٹ پوائنٹس کو، امپورٹنٹ چیزوں کو انڈر لائن کرنا ہے کائنڈلی۔ میرے پاس یہ لیپ ٹاپ میں آپ کو کر کے دکھا رہی ہوں، یہاں پر آن لائن جو آپ کی بک ڈاؤن لوڈ کی ہے میں نے، تو اس میں انڈر لائن نہیں کر کے دکھا سکتی، اسی لیے کہ آپ لوگوں کو صرف میں نے وہ کانسیپٹ بتا دیا ہے۔ جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں وہ آپ لوگوں نے انڈر لائن کرنی ہے، اور جو مشکل لفظ ہیں ان کو آپ نے املا کے ذریعے سے لکھنا بھی ہے، اور جو کام ہو رہا ہے وہ آپ لوگوں نے کائنڈلی ساتھ ساتھ یاد کرنا ہے اور لکھنا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔